हमारी जो वेबसाइट है उसका नाम है एवरी पाकिस्तान every.pk। क्या बात है। माशाल्लाह से। और शुएब भाई बहुत थके हुए भी हैं, उसकी वजह ये है कि काफ़ी ज़्यादा जो है वो शुएब भाई ने इंटरव्यूज़ दिए हैं। ये इनकी मोहब्बत है कि शुएब भाई जो है दोबारा माशाल्लाह हमने इनका टाइम लिया सर हमसे भी थोड़ा तंग हो जाए, ठीक है। तो ये सिर्फ आपके लिए कि आपको कुछ सीखने को मिले सर, ऐसा ही है, कुछ जानने को मिले, कुछ इन्फॉर्मेटिव मिले आपको, तो बस ये हमारा मकसद है। तो शुएब भाई से आपकी मुलाकात करवाते हैं और मज़ीद जानते हैं कि शुएब भाई किस किस फील्ड में वर्क कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम शुएब अस्सलाम। भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत अल्लाह से हैं? कर रहा हूँ। जी शुएब भाई बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपके लिए सबसे पहले तो ये कि रमज़ान की जो आज बड़ी अच्छी रातें गुजरी हैं और इसकी तवज्जो से अमाद भाई ने ये प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ किया था और हम सारे लोगों को यहाँ पे इनवाइट किया कि वो, क्योंकि हम सारे तकरीबन एक ही इंडस्ट्री को हम देख रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है कि क्योंकि इसमें बर्ड लवर भी हैं, कुछ फार्मिंग से रिलेटेड लोग हैं, कुछ एनिमल लवर्स हैं, तो ये होल इंडस्ट्री के यहाँ पे माशाल्लाह सारे सितारे जगमगा रहे हैं मुख्तलिफ। तो आज इसी तवज्जो से मुझे भी मौका मिला कि जी मैं कुछ चीज़ एक्सपीरियंस कर पाऊँ, क्योंकि पाकिस्तान में माशाल्लाह बर्ड लविंग का और बर्ड फार्मिंग का बहुत ज़्यादा पैशन लोगों के अंदर है, क्रेज़ है। बट ये कि इसके साथ साथ हम ये चाह रहे हैं कि एवरी पाकिस्तान ने फॉर द डे वन यही कोशिश की है कि लोग इससे कुछ बेहतर रेवेन्यू भी जनरेट कर पाएँ। हॉबी के साथ साथ अगर आप उसको बिजनेस पे कन्वर्ट करते हैं, बिजनेस बिल्कुल बिजनेस कन्वर्ट करते हैं तो बहुत अच्छी फील्ड है और इसमें एक हेल्थी इन्वायरमेंट है। आप एक्टिव रहते हो, आप आते हो अपने बर्ड्स के साथ इंटरेक्शन करते हो, क्योंकि इस तरह की जो स्ट्रेसफुल माहौल है ना कि हर बंदा जो है ना कहीं किसी ना किसी उलझन में फंसा हुआ है। सर परेशानियां बहुत बड़ी हैं। ये बर्ड ऐसी चीज है, आपका जी, स्ट्रेस गिराता है, स्ट्रेस आपको गिराता जो है, है डिप्रेशन से निकालता है, इसकी निकालता है। खूबसूरत चहचहाट, बिल्कुल खूबसूरत ऐसे ही आवाजें, अल्लाह की कुदरत नजर आती है। कुदरत क्या नजर कहें? आती है। बिल्कुल ऐसे ही है, जब आप उसकी देखभाल करते हैं, आप उसके साथ इंटरेक्ट करते हैं तो आपको वो जो जहनी जो तनाव है वो खत्म हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल तो ऐसे हम जब ऑफिस से आते हैं कितने ही थके क्यों ना हो, ही। हाँ, जब हम अपने शेड में जाते हैं हम कहते हैं एक उनको दफा शेड में जाना जरूर है, जाना ऐसा ऐसा ही जरूर, है। जाके उनको देखना और फिर और वो क्या कहते हैं कि यार असल से ज्यादा नकल क्या कहते हैं सूद या इस तरह हाँ के। बिल्कुल बिल्कुल तो ऐसा ही जब है। हम उनके बच्चों को देखते हैं क्या जो हम बात हमारे है, पास क्या ब्रीड्स बात आई हुई होती हैं, तो उससे है। और भी हौसला बुलंद होता है हाँ बिल्कुल ऐसे और ही बड़ा अच्छा लगता है कि जी अल्लाह ताला ने उसका हमें फल अता है, किया। ऐसे ही है, बिल्कुल हमने जिस तरह से उनकी खिदमत की, देखें ये बर्ड्स जो है ना वो आप खिदमत के तौर पे उनके ऊपर मेहनत करें। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, होता है क्या है कि हम सिर्फ अगर ये स्कोप रखेंगे ना, जब तक आपकी इसमें लगन नहीं होगी आप सक्सेस नहीं होंगे। सर सबसे पहले तो हमें शौकीन बनना पड़ेगा। बिल्कुल, अगर आप क्या शौकीन ख्याल नहीं है? है ना तो उस मोहब्बत पैदा मोहब्बत करें किसी भी एनर्जी फील्ड में जुड़ने के लिए। बिल्कुल। तो अगर आपके पास अगर लगन नहीं होगी या आपको उस चीज़ की शौक नहीं होगा ना तो उसमें सक्सेस नहीं है। ऐसे ही है। सही है। हमने अगर सिर्फ बर्ड ये देखते हुए कि यार कुछ लोगों ने बर्ड लगाए हम भी लगाएं और इससे काफ़ी अर्निंग होगी, तो मैं समझता हूँ बेहतर है कि ना करें। ना करें। जब तक आपको उस चीज़ की अवेयरनेस नहीं है और दूसरा ये आपको उससे लगन नहीं है। तो अगर आपको लगन होगी, अवेयरनेस होगी तो ही आप उसमें सक्सेस हो पाएँगे। अच्छा, अमूमन क्या होता है कि लोग कुछ अरसे बाद वो बेचारे परेशान हो जाते हैं, उनके टारगेट अचीव नहीं हो पाते हैं। उसमें सबसे बड़े रीज़न ये होता है कि देखें बर्ड्स हैं या एनिमल्स हैं, कोई भी चीज़ हम अगर ऐसे ही करते हैं तो उसका एक टाइम फ्रेम होता है, उसको टाइम चाहिए होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। क्योंकि कोई भी परिंदा है या एनिमल है उसको जब आप लाते हो, उसे पालते हो तो वो टाइम लेता है सेटल होने में। वो एनवायरनमेंट को, चीज़ों को देखते हुए वो जाके वो सेट होता है, तो उसमें साल भी लग सकता है, 2 साल भी लग सकता है। ओवरनाइट कभी नहीं हो सकता। आप ये सोचें कि चिराग जैसे रग रहा हो, जिन्न हाज़िर हो जाए और सारी चीज़ें हो जाएँ, तो इस तरह का कहीं पर भी नहीं है। कई दफ़ा मैंने कई ऐसे व्लॉग्स देखे हैं, यूट्यूब्स मैं देखता रहा हूँ, तो उसका इम्प्रेशन बहुत ज़्यादा गलत गया मार्केट में, क्योंकि लोगों को ये परसेप्शन थी कि जी हमने 50,000 लगा के 50 लाख रुपए कमा सकते हैं या 5 लाख कमा सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है भाई, चोर दरवाजा कोई नहीं है। कोई चोर दरवाज़ा नहीं है। और दूसरा ये कि ये बिल्कुल प्योरली ईमानदारी वाला काम है, क्योंकि बर्ड्स हो या लोगों ने पोल्ट्री फार्मिंग्स भी की हैं, बड़े पैमाने में पोल्ट्री फार्मिंग्स होती हैं, बट क्या है ये बहुत बड़ा रिस्की होता है। रिस्की किस तरह से कि अगर आप ईमानदारी से किए तो आपको हमेशा सक्सेस मिलेगा। अगर आपने 1 रुपए की भी आपने इसके अंदर कोई बेईमानी की तो सारा कुछ तबाह हो जाएगा।
پھر زیرو پہ آ جائیں گے. آپ زیرو پہ آ جائیں گے. تو اس کے اندر آپ کی نیت کا بھی بڑا دخل ہے. بالکل ایسے ہی. سب سے یعنی پہلے یہ آپ کو ایمانداری honest سے آپ ہونا پڑے گا. آنےسٹ ہونا پڑے گا اور کسی کو بھی چیٹ کرنے سے بچیں, جب ہم کیونکہ کسی کو چیٹ کرنے سے بچیں گے تو ہم بھی چیٹ ہونے سے بچ جائیں گے بچ جائیں گے انشاءاللہ. آٹومیٹک. اور سیکنڈلی یہ کہ جی میں جب اس فیلڈ میں آیا تو مجھے بہت ساری ایسی ایکسپیرینس فیس کرنا پڑا کہ لوگوں نے نوائز سمجھ کے, یعنی کہ یہ سمجھ کے کہ جی یہ بندہ جو ہے یہ تو کچھ جانتا ہی نہیں ہے, تو چلو جی ان کو جو ہے نا سستے برڈ بھی مہنگے داموں میں دے دیا, تو یہ چیزیں غلط ہیں. صحیح ہے نا, ان چیزوں کو میں اکثر کنڈم کرتا ہوں. اسی طرح سے جو ہے کہ جب میں اس فیلڈ میں آیا تو ہم ڈی این اے کرواتے تھے برڈس کا. آج سے 2 سال پہلے اگر میں چلے جاؤں تو 650-700 روپے کی چارجز ہوا کرتے تھے. صحیح, اور اس سے 1000 روپے بھی چارجز ہوتے تھے, لیکن آج دیکھیں کہ اسے چارجز کہاں پہنچے ہیں. تو ہم خود مارکیٹ کو خراب کر رہے ہیں. یہ کوئی دوڑ نہیں ہے, یہ کوئی ریس نہیں ہے. آپ اپنی کوالٹی مینٹین کریں, کوالٹی پہ کام کریں, نہ کہ یہ کہ اس ریس میں لگ جائیں گے. نہیں, وہ اگر 500 میں کر رہے تو ہم 400 میں آپ کو کر کے دیں گے. تو اس طرح کوانٹٹی پہ کر رہے ہیں نا کام, ہاں کوالٹی پہ تو ہے ہی نہیں. کوالٹی نہیں ہے. اچھا پھر کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی بندے نے ایک برڈ کرایا 50 روپے کے, آپ نے ڈسکاؤنٹ دے دیا. میں نے خود ایکسپیرینس کیا ہے, 550 کہیں ہو رہے تھے, سر 500 میں کر دیں. یار 50 روپے سے فرق نہیں پڑتا, لیکن اگر وہ 50 روپے سے آپ کا ریزلٹ آؤٹ ہو گیا تو 1 سال کے بعد آپ کو وہ ریزلٹ, وہ 550 روپے آپ کو کتنے ایکسپینسو پڑ جائیں گے. وہ 50 روپے 50,000 کی شکل بھی لے سکتے ہیں. ایک سال کا. تو یہ بہت زیادہ ہوا ہے مارکیٹ میں کہ جی آپ کے غلط ریزلٹس آنے کے بعد آپ نے 1 سال تک محنت کی, اس کے بعد پتہ چلا کہ جی وہ تو پیئر ہی نہیں تھا, وہ دونوں فیمیلز نکل آئی ہیں, دونوں میلز نکل آئے, یا اس طرح کی چیزیں ہوئی ہیں. صحیح ہے, ایویڈنس ہے. تو کیا اس کی بھرپائی کی گئی؟ کبھی نہیں کی گئی. سال نکل گیا, آرگیومنٹ یہ ہو گیا کہ ایکسکیوز کر لیا, جنہوں نے ڈی این اے کر کے دیا انہوں نے سر جی یہ تو غلطی ہو گئی. ہوتا ہے اتنا, 1% تو ایرر ہے, 100% نہیں لکھا ہوا ہم نے, 99% اسی لیے لکھا ہوا ہے. تو لیکن وہ 1% میں جو ہے جس کے کیریئر یا جو بھائی ہیں جنہوں نے یہ بریڈنگ لگائی ہے, جنہوں نے پیسہ انویسٹ کیا, ان کا بہت کچھ نقصان ہو گیا. تو کائنڈلی میں سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں بھائی 10 20 50 روپے کے پیچھے نہ جایا کریں ڈی این اے کے ریزلٹس کے چکر میں. آپ کوالٹی کے ریزلٹس کی کوشش کریں. سر اپنا ڈی این اے کا بھی بتائیے گا. بالکل, ہمارا ڈی این اے کا سیٹ اپ ہے ماشاءاللہ, اور ہم کراچی میں اوور پاکستان میں بھی کام کرتے ہیں, لاہور میں بھی ورک آؤٹ کرتے ہیں. ہمارے اسٹیشن جو ہے لاہور ہے. صحیح ہے, انشاءاللہ ان فیوچر جو ہے کمنگ ڈیز میں ہم نے کراچی میں ایک سیٹ اپ لگانا ہے, کیونکہ ہماری سب سے زیادہ ڈیمانڈ جنریٹ کراچی سے ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہم اس پہ ورک آؤٹ کر رہے ہیں, اپنا لیب لا رہے ہیں کراچی میں, اور لیب کراچی کے جتنے بھی ریزلٹ ہیں سندھ کے ریجن کے, وہ سندھ کراچی سے ہی ڈسٹریبیوٹ ہوا کریں گے. تو ہم جلدی ہمیں ریزلٹ بھی مل جائے کریں گے, کیونکہ کوریئرز وغیرہ ٹائم لیتے ہیں, کم سے کم 1 سے 2 دن لگ ہی جاتے ہیں نا ڈسپیچ ہونے میں. پھر اس کا ریزلٹ آتا ہے, پھر ریزلٹ آنے کے بعد پھر پروسیس کارڈ کا ڈیلیوری پروسیس, تو یہ ہفتے 10 دن کا ورک آؤٹ ہوتا ہے. تو ہم یہ سوچتے ہوئے یہ اس چیز کو پلان کر رہے ہیں کہ جی کراچی میں ہوگا تو وہ ہوگا کیا, دین اینڈ دیر ہمیں ریزلٹ 8 آورس کے اندر ہمیں مل جائے گا. کیا بات ہے, 8 گھنٹوں کے اندر یہ کام انشاءاللہ 8 8 گھنٹے میں آپ کے پاس ریزلٹس آ جائیں گے پی ڈی ایف, اور نیکسٹ 24 آورس میں آپ کے کارڈ آپ کے یہ تو سر وہ کام ہوا کہ رات کو ہم نے لیب میں جمع کرایا ڈی این اے, جی صبح سو کے اٹھے, لو جی پیپر لے. بالکل. اچھا ہمارا پروسیجر بھی یہی ہے فرام دا ڈے ون. ہم نے جب سے کام شروع کیا ہمارا یہی ہوتا ہے کہ اگر آج ہمارے ریزلٹس پہنچیں تو ارلی مارننگ ہمارے نیکسٹ ڈے ہمارے ریزلٹ آ چکے ہوتے ہیں, ہم صبح ہی ڈسٹریبیوٹ کر چکے ہوتے ہیں. ریزلٹ ہم صبح ہی ڈسٹریبیوٹ کر دیتے ہیں, یعنی جیسے ہی ہمارے لیب میں پہنچا تو نیکسٹ ڈے صبح ارلی مارننگ ہمارے بیچ لگ چکے ہوتے ہیں. ماشاءاللہ ہمارے پاس 3000 ایٹ اے ٹائم ڈی این اے ریزلٹس ٹیسٹنگ کے فیسلٹی اویلیبل ہے. جی, اور ہم یہ کیا چارجز کاؤنٹ ہو رہے ہیں؟ ہم فی برڈ کے 520 روپیز چارج کرتے ہیں. اچھا 520 روپے میں کر رہے ہیں. جی ہاں, ہر خاص و عام کے لیے. بالکل 520 روپیز ہے, اور ہر خاص و عام کے لیے. ڈیلیوری کے بارے میں بھی کچھ بتائیے. اچھا ڈیلیوری کا طریقہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو رنر ہے, جب آپ ہمیں کال کرتے ہیں ہمارا رنر آتا ہے, وہ آ کے آپ سے کلیکشن کرتا ہے. اچھا اس کے ہم 500 روپیز چارجز لیتے ہیں, چاہے آپ 1 برڈ کریں, چاہے 10 کریں یا 50 کریں. وہ 500 ان کے فکس ہے, کیونکہ وہ لے کے بھی جائیں گے, اور پھر رزلٹ اسی 500 میں وہ آپ کو ریزلٹس بھی دونوں دیں گے. آپ سے آئیں گے, آپ سے سیمپلس کلیکٹ کریں گے, سیمپلس کلیکٹ کرنے کے بعد وہ جب کارڈ ڈسٹریبیوٹ کرنے آئیں گے تو وہ آپ کو بائی ہینڈ کارڈ بھی دے کے جائیں گے. اچھا ہم کوریئر کے ذریعے کارڈس نہیں بھجواتے. ہماری ٹیم جو ہے بائی ہینڈ جا کے جو ہے نا کارڈ آپ کے ہینڈ اوور کرتی ہے.
ہو گیا تو یہ تو سر بالکل بہترین. اور اپنی ویب سائٹ کا بھی ذرا بتائیے اچھا گا جو ویب کیا سائٹ پروڈکٹ اویلیبل ہے اس میں. اس میں تقریباً ساری پروڈکٹس جو کہ اینیملز یا برڈز یا لائف اسٹاک سے ریلیٹڈ ہے، ایسیسریز ہیں، کیجز ہیں. اب ہمارے پاس جو لوگ پاکستان میں مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں، لوکل برانڈ کو لے کے چل رہے ہیں، ہم نے ان کو بھی رجسٹرڈ کیا ہے وہاں پہ. جو فیڈ بنا رہے ہیں ان کو بھی رجسٹرڈ کیا ہے، جنہوں نے کیجز بنا رہے ہیں ان کو رجسٹرڈ کیا ہے، باکس بنانے والے ان کو رجسٹرڈ کیا ہے. ایون دو کہ جو پاٹس وغیرہ اور دوسری جو بھی میڈیسنز ہیں، جیسے کمال ایویان کی جو برڈس کی میڈیسنز ہیں، ان کو بھی ہم نے اس پہ رجسٹر کر دیا ہے. اسی طرح پاکستانی کچھ ہینڈ فیڈس بنائی گئی ہیں جس میں فوچیو کے نام سے ہے، اسے بھی ہم نے رجسٹر کیا ہے اس برانڈ کو. اور مزید انشاءاللہ ٹائم ٹو ٹائم ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم پاکستانی جو لوگ گھروں سے فیڈس بنا رہے ہیں، میڈیسن بنا رہے ہیں یا منرلس بلاکس بنا رہے ہیں، ان سب کو بھی لے کر آئیں اس پلیٹ فارم. مطلب ایک پلیٹ فارم پہ جمع کر رہے ہیں آپ. بالکل، ایسے ہی ہے. تاکہ آپ سرچ کریں آپ کو ورائٹیز آف تھنگس مل جائیں. آپ اگر آپ کوئی چیز میڈیسن سرچ کریں تو آپ کو ورائٹی آف میڈیسنز مل جائیں، اچھی پرائز میں مل جائیں آپ کے ڈور کہہ سکتے ہیں ایک ہی شاپ پہ سارا سامان موجود ہے. بالکل سب بالکل آپ کو آپ کی ضرورت کا ملے گا. ملے گا. اچھا اس میں صرف ایوری پاکستان خود انوالو نہیں ہے، ساتھ میں آپ سب کو انوائٹیڈ ہے. اگر آپ ایز اے سیلر ورک آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے ایوری پاکستان پہ جا کے ایز اے سیلر اکاؤنٹ رجسٹر کریں، اور اکاؤنٹ رجسٹر کرنے کے بعد اپنے شاپ وہاں پہ رن کریں، وہاں پہ اپنے پروڈکٹ ڈسپلے کریں. جس پروڈکٹ کے ساتھ آپ ایفیلیٹ ہیں، جو پروڈکٹ آپ بنا رہے ہیں یا کر رہے ہیں، آپ وہاں پہ ایزیلی آپ وہاں پہ اپنے پروڈکٹ ڈسپلے کریں. سر آپ نے اسی طریقے سے بتا دی، اس طرح ہم دراز وغیرہ ہے بالکل یا امیزون پہ جو ہے ہم کوئی چیز خریدتے ہیں، بالکل اپنا شاپ چلاتے ہیں آن لائن، بالکل بالکل اسی طریقے کا مطلب بالکل. سلسلہ ہے. دیکھیں دراز ہے یا امیزون ہے یا اس طرح کے جتنے بھی بڑے ویب پورٹلز ہیں وہ پیمنٹ چارج کرتے ہیں. صحیح ہے. اس وقت ایوری پاکستان کوئی پیمنٹ چارج نہیں کر رہا ہے. حماد بھائی کے بالکل فری آف کاسٹ رجسٹریشن ہے، ساری کچھ ہے. صحیح ہے. کیونکہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو اس طرف راغب کیا جائے، جوڑا جائے، ذرا لوگوں کو جوڑا جوڑا جائے. اچھا یہ اپنے کوالٹی کی ایک منفرد ویب سائٹ ہے. یعنی اگر سرچ کریں انٹرنیشنل لیول پہ یا لوکل لیول پہ بھی، تو اس لیول کی اس وقت کوئی ویب سائٹ نہیں ہے جو کہ پیورلی ای کامرس سولوشن آپ کو دے رہی ہو. اس کی ہماری 3 ایپ ہیں، ایک کنزیومر ایپ ہے، ایک سیلر ایپ ہے، اور تیسرا جو ڈیلیوری بوائے ایپ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو وہ لوگ جو کہ ایز اے ڈیلیوری پرسن کام کرنا چاہتے ہیں ہم سے جڑیں، اور وہ ایسیسریز کی سپلائیز میں، ڈی این اے کے سیٹ اپ میں، یا ہم صرف ڈی این اے کو لے کے فوکس کر کے نہیں چلنا چاہ رہے ہیں. اگر آپ ایسیسریز کی سپلائی دیکھیں، اس ایسیسریز کی سپلائیز بھی تو چاہیے نا ہمیں. اگر کسی کنزیومر نے آپ کو آرڈر پلیس کیا، آپ کو ڈیلیوری بوائے چاہیے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جی آپ ایوری پاکستان میں آ کے ڈیلیوری بوائے ہمیں ای میل کریں یا ہمارے کانٹیکٹ نمبر سے ہم سے کنیکٹ ہو، تاکہ وہ اس پہ کام کر سکیں ہمارے ساتھ جڑ کے. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ خالی اگر ہم ڈی این اے کو فوکس کرتے ہیں تو وہ آپ کو اتنا اچھا بزنس نہیں مل سکتا. پاسبل ہے کہ جی آپ کو کوئی فیڈ بھی کسی کسٹمر کو چاہیے، کسی کو کچھ آئٹم چاہیے، تو وہ جو ہمارا ڈیلیوری بوائے وہ اچھی ارننگ اس سے کر سکتا ہے اس ویب سائٹ کے تھرو. صحیح ہے نا. مطلب آپ کے تمام مسائل کا ایک ہی حل ہے. بالکل ایک ہی حل ہے، ایک ہی پلیٹ فارم پہ سارے جمع ہیں، سارے جمع ہیں، ون کلک. بالکل ایک کلک کی دوری پر. تو انشاءاللہ یہ کہ انشاءاللہ ساری چیزیں بھائی آپ کو دستیاب انشاءاللہ تعالی مل جائیں گی. شعیب بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا بھی کے بہت بہت تعاون شکریہ کا کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمیں، ہمارے تمام دیکھنے والے ناظرین کو. اچھا جی اس کے بعد آپ سے ملاقات کرواتے ہیں آگے ہم عمران بھائی سے. اچھا عمران بھائی کا تھوڑا میں تعارف کرا دوں کہ عمران بھائی جو ہے وہ بیسیکلی جو فینسی باکسز ہو گئے یا جو ہمارے جو ایک آپ نے دیکھے ہوں گے کیجز، آئرن کیجز ہوتے ہیں نا، اور ان کے جو ہے اپنا اسٹیل کے جو ہے اپنا کیج پہ کام کر رہے ہیں. کیا کہیں گے اس کو عمران بھائی، تھوڑا ایسیس پہ کام کر رہے ہیں ٹوٹل. تو اس طریقے سے جو ہے آپ کو ملاقات کرواتے ہیں عمران بھائی سے بھی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم عمران بھائی، کیسے عمران بھائی؟ ٹھیک ہے، خیریت سے. عمران بھائی تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں کو اپنا تعارف بھی کرائیے گا، بتائیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا ہمارا جو کام ہے نا وہ ہے برڈ کا، جو ایس ایس سیریز ہو گئے، باکسز ہو گئے، اور اب ہم نے جو ہے ایس ایس میں اور فائبر ووڈ میں کیجز اور یہ فلائٹ کیج یہ چیزیں بنانا شروع کری ہیں، تاکہ لوگوں کو جو ہے نا اچھی چیز مل سکے. اب ہمارے یہاں ہو کیا رہا ہے کہ ہمارے یہاں وہی کیجز چل رہے ہیں جن پہ زنگ بھی آ رہا ہے، کلر سے بھی اکثر جو ہے نا برڈ کے اندر شکایت آئی ہے کہ کلر کھانے کی وجہ سے نیا آپ نے کیج لیا اور کیج لینے کے بعد جو ہے نا اس میں برڈ آپ نے ڈالے مہنگے اور
कलर खाया उन्होंने और वो एक्सपायर हो गया, ऐसा ही है। तो हमने इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि बाहर भी जितने लोग काम कर रहे हैं वो काम करते हैं कि हमारे पास जो ना केज किस क्वालिटी का है। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, मैंने आपका स्टैंडर्ड देखा है, मैं अपना इमरान भाई के पास गया भी, माशाल्लाह ये डेल्फा में भी मौजूद थे, इन्होंने अपना जो है वो अपना स्टॉल लगाया हुआ था। तो क्वालिटी जो है ना भाई, आउट क्लास क्वालिटी है, फुल यूरोपियन स्टाइल की क्वालिटी है, माशा दिल खुश हो गया पर्सनल तौर पे देख के। थोड़ा महंगा है सर, लेकिन क्वालिटी भी है, इसमें लेकिन कोई जब शक हम नहीं। चीज़ अच्छी बनाएंगे तो वो कॉस्टली तो पड़ेगी। ऐसे ही है, हम बिल्कुल ऐसे ही है। तमाम चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, ऐसा नहीं है इतनी ज़्यादा कॉस्ट नहीं है हमारी, तो अब ये लगता है लोगों को कि ये कॉस्ट ज़्यादा है, क्योंकि आप जब तक चीज़ देखेंगे नहीं कि दो चीज़ें रखी हुई हैं, इन दोनों में फ़र्क क्या है। अब मैं अगर प्लाई के भी बॉक्स बना रहा हूँ जो आमतौर पे मार्केट में मिलते हैं मिल प्लाईवुड जाते के, तो मेरे पास जो प्लाईवुड है वो भी वाटर प्रूफ है, आप उसको क्या वॉश कर बात सकते है, हैं। क्या बात जबकि आपको मार्केट में जितने बॉक्सेस मिलते हैं प्लाईवुड में वो वाटर प्रूफ नहीं होते। सही। उसके अंदर आपका जो है नेस्टिंग के अंदर अक्सर होता है कि माइट्स आ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे अब आते हैं। आपने जब उसको वॉश करना है माइट्स को निकालने के लिए, नेस्टिंग निकाली आपने, बिल्कुल ऐसे तो ही अब वो माइट्स जितने हैं ना वो बॉक्स के अंदर हैं, वो नहीं निकलते। नहीं निकलते हैं, अब बिल्कुल आपको ऐसे बॉक्स ही है। एक्सपायर करना ही करना है, बिल्कुल हटाना है, वो हटाना सही है। है। अब हम जो काम कर रहे हैं हम कर रहे हैं वाटर प्रूफ पे, आप उसको वॉश कर लो। यानी कि वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, हाँ, और जो हर दफ़ा न्यू बॉक्स आपको जो है परचेज करना पड़ेगा, परचेज करना हर दफ़ा पड़ेगा। ब्रीड के लिए, ऐसा ही अब है। आप उसको वॉश नहीं करेंगे तो आपको दूसरा लेना ही लेना है, ऐसे ही बिल्कुल, नहीं तो बर्ड खराब हो बर्ड जाएगा, खराब सीधी हो सी जाएगा बात है। आपका। तो हमारी कोशिश ये है कि हम अच्छी चीज़ आपको दें, थोड़ी सी कॉस्टली थोड़ी सी हो, कॉस्ट है, लेकिन जो है क्वालिटी हो, क्वालिटी। और उसमें आपको वाज़ेह फ़र्क, और उसकी जो फिनिशिंग होगी ना, बनावट में भी मैं गया हूँ पर्सनली तौर पे, तो माशाल्लाह फिनिशिंग का बहुत फ़र्क है। और जो डबल एसएस के सर मैंने केज देखे हैं आपके, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ, कराची में जो काम कर रहे हैं, कमाल का भाई काम है माशाल्लाह। और माशाल्लाह डेल्फा एक नामी गिरामी शो है माशाल्लाह, इतना बड़ा शो लगा, वहाँ जितने लोग आए, जाते आते लोगों की ब्रेकें लगी, मैंने देखा कि यार इतने खूबसूरत केज जो है माशाल्लाह रखे अभी हुए तक थे। मार्केट के अंदर जितने केजेस बनते हैं वो बनते हैं इसमें लोहे में लोहे या वगैरह में गैलोनाइज बनते में। हैं, बिल्कुल अब ऐसे ही। हमने जो चीज़ दिखाई है ना लोगों को डेल्फा में, वो दिखाई है एसएस में, एसएस में दिखा दी, बिल्कुल ऐसे ही है। ताकि ना उसमें रंग का कोई मसला हो ना जंग का कोई मसला हो। आपका अब हम इतना अच्छा बर्ड लेते हैं और लेने के बाद हम जिस केज में डालते हैं उस पर जंग आ रहा होता है, बिल्कुल ऐसे ही है। हम अपने बर्ड को क्या दे रहे हैं, सिलो पॉइजन। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। बज़ाहिर अब हम कहते हैं यार हमारा बर्ड जो है उस लेवल का नहीं हो रहा, ऐसे क्यों ही नहीं है। हो रहा, क्योंकि उसकी वजह ये है बेसिकली ब्रीड कि अच्छी नहीं कर ब्रीड रहा, अच्छी नहीं कर हैचिंग रहा। अच्छी नहीं कर रहा जी। अच्छा, फिर बर्ड का साइज भी नहीं है, हाँ, साइज भी फिर दब जाता है ज़ाहिर दब उसी जाता हिसाब है। से। बिल्कुल ऐसा ही है। हम तो यही कोशिश कर रहे हम हैं कि सिर्फ अच्छी बर्ड चीज़ें। पे नज़र रखे हुए हैं, लेकिन जिस बर्ड में कह लें कि जो उसका पूरा साइकिल है ना, जो मकसद पूरा हाँ, सर्वाइवल है, उसकी तरफ हमारा ध्यान ही नहीं उसकी है। तरफ फिर ध्यान हम नहीं रो है। रहे होते हैं बाद में जी, वो इस तरीके से जी कुछ काम ही नहीं कर रहा, ब्रीड ही नहीं आ रही, और आ भी रही है तो 1-2 चिक आ गए, वो भी हाँ, मर गए। तो भाई फिर ऐसे डिमोटिवेट आप होते हैं, तो आप उस चीज़ को समझें, उस दायरे को, उस तो दायरे को आपको समझ। फिर जो है इंशाल्लाह ताला ज़्यादा बेहतरी नज़र उसमें आ जाएगी इंशाल्लाह। जितनी ज़्यादा सफाई आपके पास होगी इतना बर्ड आपका अच्छा होगा, ऐसा ही है, बिल्कुल हेल्दी ऐसा ही बर्ड है, होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो मैं इमरान भाई का भी बेहद मशकूर हूँ कि इमरान और भाई ने अपने कीमती वक़्त में से जो है माशाल्लाह हमें वक़्त दिया। बहुत शुक्रिया बहुत इमरान शुक्रिया भाई, जनाब बहुत-बहुत आपका। शुक्रिया। आपसे मिलके बड़ी खुशी हुई इमरान भाई। जज़ाकल्लाह।